बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सूरतुल जिन। अब ये जी उस सूरा का जिक्र है कि जिसके अंदर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाजिल हुई। अब जितनी भी सूरतें आप देखेंगे वो तकरीबन सारी मक्का की हैं, ये पहले नाजिल हुई थी। और इसमें आप देखेंगे कि अल्लाह ताला का जो कुरैश के साथ के वो ईमान कबूल नहीं कर रहे, वो आपको बड़ा शदीद गुस्से वाला नजर आएगा। तो सूरह जिन, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का की मस्जिद में नमाज पढ़ा रहे थे, तो जिनों का एक से गुजरा। ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुरान मजीद की तिलावत करते सुना, तो उन्होंने कहा अपने बाकी जिनों से कि ठहरो ठहरो, कितना प्यारा और कितना दिलपजीर कलाम पढ़ा जा रहा है। और जब उन्होंने ये सुना तो उन्होंने ये बात कही कि अच्छा, अल्लाह ताला इस कुरान को नाजिल करने का एहतमाम कर रहे थे, क्योंकि हमने ये देखा था कि आसमान के करीब कभी कभी फटकने का कोई मौका हमें मिल जाता था। लेकिन अब कुछ अरसे से हम देख रहे थे कि जो ही हम आसमान के करीब फटकने की कोशिश करते, तो एक शहाबे साकिब हमारा इंतजार कर रहा होता, आग के शोले लपकते हुए अपने पीछे पड़ते। तो अब हमने जाना कि दर हकीकत अल्लाह ताला इस पैगंबर को मबूस कर रहे थे और इनके ऊपर अपनी किताब और हिदायत को नाजिल कर रहे थे। और ये एहतमाम अल्लाह ताला ने आसमान का इसलिए किया कि इस वही के अंदर किसी तरह का भी कोई मिलावट और कोई गंदी बात और कोई गलत बात इस वही में शामिल ना हो जाए। ये प्योर अल्लाह की वही मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक मुंतकिल हो जाए। इस वजह से अल्लाह ताला ने इन रास्तों पर अपने पहरे इंतहाई सख्त कर दिए थे। इससे आपको अंदाजा होगा कि कुरान मजीद कितनी महफूज किताब है, जो कि अल्लाह ताला ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल की। और उसके बाद अल्लाह ताला ने ये बात कही कि मैंने ही इस कुरान को नाजिल किया और मैं ही अब क़यामत तक इसकी हिफाजत करूंगा। और इस कुरान के अंदर किसी भी चीज की तब्दीली कभी नहीं होगी। आप उम्मत में जो राय में इख्तलाफ देखते हैं, वो कुरान के मैसेज में कोई इख्तलाफ नहीं होता, ये लोगों की होती हैं उन होता है। कुरान में और कुरान के मफहूम और तर्जुमे में कोई फर्क है कभी भी नहीं होता। तो इसीलिए मैं कहती हूँ कि ज्यादा फोकस कुरान पर किया करें, ज्यादा फोकस कुरान को समझने के किया करें। कुरान बहुत अच्छे तरीके से आपकी समझ में आएगा। जब आप लोगों की राय पे डिपेंड कर देते हैं तो फिर उसमें इख्तलाफ आपको नजर आता है। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सूरतुल जिन। कुल उहिया इलैया अन्नहु इस्तमा नफरुम मिनल जिन्न फकालू इन्ना समिअना कुरानन अजबा। इन्हें बताओ ए पैगंबर के मुझे वही की गई है कि जिनों की एक जमात ने कुरान को सुना तो अपनी कौम से जाकर कहा कि हमने एक बड़ा ही दिल पजीर कुरान सुना है, जो हिदायत का रास्ता दिखाता है, तो हम उस पर ईमान ले आए और अब हम हरगिज किसी को अपने परवरदिगार का शरीक नहीं ठहराएंगे। और ये भी कि हमारे रब की शान बहुत ऊंची है, इसने अपने लिए कोई बीवी नहीं बनाई और ना ही उसकी कोई औलाद है। और ये भी कि हमारा ये अहमक सरदार, यानी जो उनका सरदार था जिनों का, वो अल्लाह के बारे में बिल्कुल हक से हटी हुई बातें कहता रहा। और ये भी कि हम इसके पीछे सिर्फ इसलिए चलते रहे कि हमने समझा था कि क्या जिन और क्या इंसान, अल्लाह पर कोई भी झूठ नहीं बांध सकता। और ये भी कि इंसान कुछ पहले ही सरकश थे, फिर इंसानों में से कुछ बेवकूफ, हमारे इन जिनों में से कुछ शरीरों की, शरीर का मतलब है शैतानी जिन, इनकी पनाह लेते रहे और उन्होंने उनकी सरकशी को बढ़ा दिया। और ये भी कि तुम्हारी तरह उन्होंने यही समझा कि अल्लाह मरने के बाद फिर किसी को जिंदा नहीं उठाएगा। और ये भी कि इस कुरान को सुनने से पहले हम कुछ तलाश में थे, इसलिए हमने आसमानों को टटोला तो देखा कि वो सख्त पहरेदारों से भरा पड़ा है और उसमें शहाबों की बारिश हो रही है। और ये भी कि हम पहले उसके ठिकानों में सुनने के लिए जा बैठा करते थे, यानी आसमान के करीब कभी कभी हम जाया करते थे। मगर हमने देखा कि अब जो सुनने की कोशिश करता है अपने लिए घात में एक आग का अंगारा पाता है। और ये भी कि उस वक्त हम नहीं जानते थे कि जमीन वालों के हक में कोई बुराई मकसूद है,
یا ان کے پروردگار نے ان کے لیے کسی خیر کا ارادہ کیا ہے، اور یہ بھی کہ ہم نیک بھی رہے اور دوسرے بھی ہمارے اندر کچھ شیطانی لوگ بھی ہیں اور ہم راستے اس سے پہلے الگ الگ تھے، اور یہ بھی کہ ہم کبھی سرکش نہ تھے، ہم سمجھتے تھے کہ اللہ کی گرفت سے نہ ہم زمین میں کہیں نکل سکتے ہیں نہ آسمانوں میں کہیں بھاگ کر اس کو ہرا سکتے ہیں، اور یہ بھی کہ ہمارا یہی خیال تھا کہ جس بنا پر ہم نے یہ ہدایت کی بات سنی تو اس پر ایمان لے آئے، تو اب تمہیں بھی دعوت دیتے ہیں کہ تم اپنے رب کی بات کو مانیں گے اور انہیں کسی نقصان اور کسی زیادتی کا اندیشہ نہ ہوگا، اور یہ بھی کہ اس کے بعد ہمارے اندر وہ بھی ہوں گے جو حق کے سامنے سر جھکا دیں گے، اور وہ بھی جو سرتابی پر اصرار کریں گے، سو جنہوں نے سر جھکا دیا انہوں نے راستہ پا لیا، اور جو نافرمان ہوئے وہ پھر دوزخ کا ایندھن بنیں گے۔ اور ان سے کہو اے محمد کہ مجھے یہ وحی آئی ہے کہ تمہاری قوم کے لوگ اگر توحید کی راستے پر قائم رہے تو ہم انہیں خوب بارشیں دیں گے، اس لیے کہ اس سے ان کی زمینیں زرخیز ہوں، اور ہم انہیں دولت دے کر آزمائیں گے، اور ہمارا فیصلہ ہے کہ ان میں سے جو اپنے پروردگار کی یاد دہانی سے منہ موڑیں گے انہیں وہ ایسے عذاب میں داخل کرے گا جو برابر چڑھتا جائے گا، اور یہ بھی کہ مسجد اللہ کے لیے ہے، اس لیے ان میں اللہ کے ساتھ کسی اور کو نہ پکارو، اور یہ بھی کہ جب اللہ کا یہ بندہ اس کے گھر میں صرف اللہ کو پکارنے کے لیے کھڑا ہو جاتا ہے تو یہ قریش کے لوگ جو ہیں، مکہ کے لوگ، یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر ٹوٹ پڑتے ہیں ان کو پریشان کرنے کے لیے اور ان کو تنگ کرنے کے لیے، وہ ٹوٹ پڑتے ہیں۔ مراد یہ ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جب نماز کے لیے کھڑے ہوتے ہیں تو جیسے کہ آپ کو پتہ ہے ایک دفعہ ایسا ہوا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھے تھے، تو جب آپ سجدے میں گئے تو ابو جہل نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کمر پر اونٹ کی اوجڑی رکھ دی۔ اونٹ کی اوجڑی جو ہے وہ بہت بڑی ہوتی ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کی تکلیف میں مبتلا ہوئے، اور مکہ کا دور تھا نا اس وقت، جب ابھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت نہیں کی تھی مدینہ کے اندر، تو اس وقت تو ان سرداروں کا ذرا دور تھا اور وہ ہر مسلمان کو تنگ اور پریشان کرتے تھے اور ان کو تکلیفیں دیتے تھے، تو اس وجہ سے پھر حضرت کہتے ہیں کہ حضرت فاطمہ کو جب پیغام پہنچا تو وہ آئیں اور انہوں نے لوگوں کی مدد سے آپ کی کمر سے، تو اس طرح سے وہ آپ کو ہم حرم کے اندر نماز نہیں پڑھنے دیتے تھے، تو اے پیغمبر کہہ دو کہ میں اپنے رب ہی کو پکارتا ہوں، کسی کو اس کا شریک نہ ٹھہراؤں، اس سے کہہ دو میں تمہارے لیے کسی نفع و ضرر اور کسی ہدایت و ضلالت کا کوئی اختیار نہیں رکھتا، کہہ دو میں کسی کو اس کا شریک ٹھہراؤں تو جانتا ہوں کہ مجھے اللہ کے غضب سے کوئی پناہ نہیں دے سکتا اور نہ میں اس کے سوا کوئی پناہ پا سکتا ہوں، نہیں لوگوں میں تمہارے لیے اس طرح کوئی اختیار نہیں رکھتا، میرا کام صرف یہ ہے کہ مجھے اللہ کی طرف پہنچانا ہے اور اللہ کے پیغامات تمہیں دینے ہیں، تاہم یاد رکھو کہ جو اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کریں گے ان کے لیے پھر دوزخ کی آگ ہے جس میں وہ ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے، یہاں تک کہ اپنی قوت کے غرور میں یہ لوگ جب وہاں اس چیز کو دیکھیں گے جس سے ان کو آگاہ کیا جاتا ہے تو اس وقت ضرور جان لیں گے کہ کس کی مدد کمزور اور کون گنتی میں کم ہے، کہہ دو میں نہیں جانتا کہ جس عذاب سے تم کو خبردار کیا گیا ہے وہ اللہ نے بہت قریب لگا رکھا ہے، یہ میرا پروردگار کچھ دیر کے لیے اس کو ٹال دے گا، یہ غیب کی باتیں ہیں اور غیب کی باتوں کو صرف اللہ جانتا ہے اور اپنا یہ غیب کسی پر ظاہر نہیں کرتا، رہے وہ جن کو رسول کی حیثیت سے وہ منتخب کرتا ہے وہ اپنی طرف سے کچھ نہیں کہہ سکتے، ان کے آگے اور پیچھے تو وہ پہرا لگا دیتا ہے۔ دیکھیے میری ایک اور دلیل کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جو یہ ہم کہتے ہیں کہ جادو ہوا اور آپ جادو کے اثر میں 6 مہینے رہے، تو یہ دیکھیے قرآن کہتا ہے کہ جس کو ہم پیغمبر بناتے ہیں اس کے آگے اور پیچھے پہرا لگا دیتے ہیں تاکہ معلوم رہے کہ انہوں نے اپنے رب کے پیغامات پہنچا دیے ہیں اور ان کے ماحول کو گھیرے میں اور ان کی ایک ایک چیز کو اللہ گنے رکھتا ہے، تو سوچئے کہ پھر اللہ اپنے پیغمبر کو جس کے اوپر اللہ نے اپنی آخری شریعت اور آخری دین مکمل کرنا تھا اس کو اس کیفیت میں وہ کیسے چھوڑ